पिछले 6 माह से इनको इलेक्ट्रिक शॉक लगाए जा रहे थे, बिजली के झटके जो होते हैं वो लगाए जा रहे थे। यूसुफ भाई बता रहे थे कि वो रोज़ कहते थे कि या अल्लाह मुझे अपने पास बुला ले, मैं अल्लाह मियां आपसे मिलना चाहता हूँ, मुझे अपने पास बुला ले। बड़ा ही अजीब मंजर था। हम लोग मतलब इतना सिसकियाँ ले लेके रो रहे थे कि हमारे से वो मंजर नहीं देखा जा रहा था। मौलाना को अल्लाह ने बड़ी हिम्मत दी है, बड़ा मकाम दिया है, बड़े सब्र में थे, इतना ज़बरदस्त बयान, वो लोगों को सब्र की तलकीन कर रहे हैं जिनका जवान बेटा चला गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुदस्सिर स्पीक्स और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। परसों शाम इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पाकिस्तान के अंदर पेश आया। पाकिस्तान की मारूफ शख्सियत मौलाना तारक जमील साहब के बेटे की मौत पाकिस्तान में जंगल की आग की तरह फैल गई। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जिसका जितना भी अफसोस किया जाए वो कम है। लेकिन अफसोस इस बात का ज़्यादा है कि जैसे ही खबर ये आती है कि मौलाना तारक जमील साहब के बेटे की वफ़ात हुई है, तो उसमें जो स्टोरीज़ दी गई, जो डिफरेंट एंगल्स दिए गए कि खुदकुशी कर ली है उन्होंने, किसी ने उनका जो है वो कत्ल कर दिया, इस तरह की खबरें आप जितने भी सोशल मीडिया पे जाएंगे तो आपको डिफरेंट स्टोरीज नज़र आती रही हैं। बहरहाल मौलाना तारक जमील साहब के जो बेटे हैं मौलाना यूसुफ जमील साहब, उनका एक बयान आता है और इसके बाद सिचुएशन काफ़ी हद तक जो है ना वो क्लियर हो जाती है कि मौत की जो बेसिकली वजह थी वो क्या थी। इस सारे मामले पर बात करने के लिए मेरे साथ जो मौजूद हैं हसनैन केबी साहब, सराइकी में व्लॉग करते हैं और मौलाना तारक जमील साहब की फैमिली के साथ इंतहाई करीबी ताल्लुकात रखते हैं। खुद मौजूद थे वहाँ पे, मौलाना से मुलाकात की, मौलाना यूसुफ जमील साहब से मुलाकात हुई, जनाजे में मौजूद थे और उसके बाद जितने भी वो फॉलो करते रहे सारी चीज़ों को उसमें मौजूद थे। तो इनसे बात करते हैं कि असल में सिचुएशन थी क्या वहाँ पे। हसनैन भाई, बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो आपने भी देखा होगा कि जैसी खबर आई है तो हर बंदे ने उसको कैश करवाने के लिए उसको डिफरेंट एंगल्स देते रहे हैं। बेसिक मकसद जानना ये है कि वो जो उनकी मौत बेसिकली हुई है उसकी वजह क्या थी, कहाँ पे हुई, किस जगह पे हुई, क्या उसमें किसी के कत्ल का भी कोई मामला था या नहीं था, तो इस पर थोड़ी सी प्लीज गाइड कीजिए। अच्छा, इसमें ये है सबसे पहले कि ये जो मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे थे आसिम जमील भाई, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, इनकी एज थी 34, 1989 की इनकी पैदाइश है और ये बचपन ही से डिप्रेशन के मरीज़ थे। इसके लिए एक और मर्ज़ वो बता रहे थे, कोई लफ्ज़ ख़ास बोला जाता है, इसके लिए एक टर्म यूज़ होती है। ये उस मर्ज़ में मुब्तला थे। ये दुनियावी तालीम और दीनी तालीम दोनों से दूर थे, लेकिन ये बिल्कुल जैसे हम कह लें कि कोई अब नॉर्मल बच्चा होता है उस तरह से नहीं थे, एक नॉर्मल थे। लेकिन इनकी जो मेंटल कंडीशन है वो एक आम आदमी की जो होती है उस तरह भी नहीं थी। खैर, मतलब सारे घर के काम काज भी करते थे, लोगों से मिलते जुलते थे, मौलाना के बहुत ज़्यादा करीब थे, लोगों के साथ, गरीबों के साथ बड़ा ज़बरदस्त रवैया था मौलाना ने, जो कल अपने बयान में बताया जनाजे के टाइम पे। तो ये वाक़या इस तरह पेश आया कि ये अपनी इनके घर के अंदर ही जिम मौजूद है, ये वहाँ पे जिम कर रहे थे, एक्सरसाइज कर रहे थे और ज़्यादा जो ये पिछले 6 माह से इनको इलेक्ट्रिक शॉक लगाए जा रहे थे, बिजली के झटके जो होते हैं वो लगाए जा रहे थे, क्योंकि बहुत हद तक इनकी अजियत जो है वो बढ़ चुकी थी। और यूसुफ भाई बता रहे थे कि वो रोज़ कहते थे कि या अल्लाह मुझे अपने पास बुला ले, मैं अल्लाह मियां आपसे मिलना चाहता हूँ, मुझे अपने पास बुला ले। तो बस वो शायद उनकी मौत का वक्त ज़ाहिर लिखा हुआ था और जिस तरह से लिखा हुआ था उसमें यूँ हुआ कि अभी तक जो चीज़ सारी सामने आई है यूसुफ भाई के थ्रू, कि उन्होंने जो उनके गार्ड थे उनसे पिस्टल मांगा है, गार्ड ने उनको पिस्टल दे दिया है। अब गार्ड ने पिस्टल दे दिया और मैगजीन लेकिन निकाल दी है, तो उसके बाद उन्होंने ज़ाहिर बात है वो भी जानते होंगे कि सिचुएशन किस तरह की है, लेकिन उसके बाद समझ में नहीं आया कि उन्होंने जब उनसे दोबारा कहा कि मुझे मैगजीन दो, मुझे गोली चाहिए, तो उन्होंने गोली भी ला के दे दी है, मैगजीन भी ला के दे दी है। तो उन्होंने मैगजीन लगा के जो है उसके बाद अपने यहाँ पे सीने पे गोली रखी है और 5 मिनट तक उन्होंने फायर किया नहीं है। तो उसमें उनके 2 कजन्स मौजूद हैं, वो उनको रोक रहे हैं, देख रहे हैं, जिम में मौजूद हैं, लेकिन शायद वो भी डर रहे थे कि यार पता नहीं हम करीब होंगे तो शायद कोई हादसा हो जाएगा, या हमारे करीब होने से शायद बाकी अपने आप को शूट कर लेंगे, इस तरह कम से कम कर तो नहीं रहा। यानी उन्होंने एक तरह से जिम्मेदारी पॉजिटिव दिखाई है, एक वो अप्रोच दिखाई है। अब वो 5 से 6 मिनट ये सारी गहमा गहमी चलती रही और उसके बाद उन्होंने अपने आप को बहरहाल जो है वो शूट कर लिया। और मौलाना तारिक जमील साहब जो है वो, क्योंकि तबलीगी इज्तिमा है उसकी तैयारी में फैसलाबाद में थे, और मौलाना यूसुफ साहब जो है MTJ जो आउटलेट है उसकी एक ओपनिंग सेरेमनी थी मियाँ वाली में, वो वहाँ मौजूद थे, तो ये घर पे थे। छोटे भाई UK में मौजूद थे,
تو اس طرح سے یہ سارا سانحہ ہوا ہے. اب جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ ایک ایگزیکٹ جو کیس جو آپ نے آنکھوں دیکھا وہاں پہ موجود تھے، اور اس کے بعد اچھا مطلب یہ تھوڑا سا یہ بتا دیں کہ پولیس کا اس معاملے میں کیا مطلب کہ کردار ہے؟ کیا انہوں نے اس بات کو ایز اٹ از لیا ہے کہ بالکل ایسے ہی ہے، یا انہوں نے بھی اپنے طور پہ تفتیش کرنے کے بعد اس چیز کو کہا ہے کہ ہاں جی اس طرح سے ہی ان کی ڈیتھ ہوئی ہے؟ اچھا، پولیس کا بڑا پازیٹیو رول ہے. جو ایگزیکٹ جو چیز ہوئی ہے انہوں نے وہی بیان کی ہے. آر پی او ملتان کا بیان میں دیکھ رہا تھا، ڈی ایس پی جو تلمبا ہے ان کا بیان میں دیکھ رہا تھا. بالکل جو ہے جو حقیقت پہ مبنی تھی انہوں نے، کیونکہ انہوں نے جم میں کیمرہ بھی لگایا ہوا ہے، تو جو کیمرہ لگایا ہوا تھا اس میں سی سی ٹی وی فوٹیج بھی موجود ہے، تو اس لیے وہ تمام چیزیں بالکل سپر کلیئر تھی. وہی انہوں نے میڈیا پہ جو ہے وہ ایک اور چیز جو میری نظر سے گزری، میں نے 2-3 اہم شخصیات پاکستان کی جو کرکٹ کے حوالے سے ان کے ساتھ ان کا تبلیغی جماعت کے حوالے سے بڑا ان کا کلوز ریلیشن شپ ہے، اور مین اسٹریم میڈیا کے اوپر آ کے انہوں نے یہ بات کہی کہ شادی کو لے کے مطلب یہ شادی شدہ تھے. پہلا سوال یہ ہے کہ کیا یہ شادی شدہ تھے یا نہیں تھے؟ اگر تھے تو انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ ڈائیورس تھے، ٹھیک ہے، اور ڈائیورس کی وجہ سے ہی وہ ڈپریشن میں گئے. ایک تو یہ تھوڑا سا کلیئر کر دیجیے گا کہ وہ پہلے سے جیسے آپ نے بتایا کہ وہ بچپن سے ہی تھی، لیکن اس کی شدت جو ہے وہ ہو سکتا ہے اس واقعے کے بعد زیادہ ہو گئی ہو. تو یہ تھوڑا سا بتا دیں شادی کے حوالے سے. شادی ان کی بالکل ہوئی بھی تھی، اور 3 سال پہلے جو یوسف بھائی نے بتایا ان کو انہوں نے ڈائیورس والا جو معاملہ ہو گیا، ان کی کل پرسوں انتقال سے 3 سال پہلے ان کی ڈائیورس ہو گئی تھی، اور بالکل وہ شادی شدہ تھے. لیکن ان کا جو ڈپریشن کا ہے، جو ذہنی مریض کا جو معاملہ تھا، یہ ان کا بچپن سے ہی تھا. اب اس میں شدت اختیار کر گئی ڈائیورس کے بعد، اس پہ بھی کوئی رائے ہم لوگ نہیں دے سکتے، تو ان کی فیملی بہتر بتا سکتی ہے. لیکن ابھی لاسٹ 6 منتھ سے یوسف بھائی بتا رہے تھے وہ بہت زیادہ اذیت میں تھے، بہت تکلیف میں تھے. ابھی ان کو یہ الیکٹرک شاک ہے، آپ کو پتہ ہے جس کو لگ رہے ہیں، تو وہ بہت ایک پیک پہ اگر اس کی بیماری کی کنڈیشن ہے تو اس کو لگ رہے ہیں. تو یہ صورتحال اب ضرور تھی. بالکل وہ شادی شدہ تھے، ڈائیورس ہو گئی تھی 3 سال پہلے. آپ کی مولانا طارق جمیل صاحب سے ملاقات ہوئی، ان کی تھوڑا سا جذبات کے حوالے سے اگر آپ بتانا چاہیں. اولاد کا دکھ ہے، بہت بڑا دکھ ہے. اللہ تعالیٰ کسی کو بھی اولاد کی آزمائش سے اور اس کے دکھ سے جو ہے نا وہ ہمیشہ بچائے. تو کیا ہم لوگ ان کے ڈرائنگ روم میں جہاں ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی تھی، جہاں میت پڑی ہوئی تھی، وہیں پہ بیٹھے رہے ہیں گھنٹہ 1.5 گھنٹہ تقریباً، مغرب سے عشاء تک جب جنازے میں ٹائم تھا، اور ان کی فیملی کے ساتھ ہی بیٹھے رہے ہیں. یوسف بھائی تھے، مولانا تھے، مولانا کے گھر والے تھے، اور بڑا ہی عجیب منظر تھا. ہم لوگ مطلب اتنا سسکیاں لے لے کے رو رہے تھے کہ ہمارے سے وہ منظر نہیں دیکھا جا رہا تھا. وجاہت بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے، ابو بکر بھائی تھے، اور بہت سے دوست تھے، اور عجیب ہی صورتحال تھی. مولانا بار بار اپنے بیٹے کے میت کا جو ماتھا تھا اس کے اوپر یوں سر رکھ لیتے اور اس کو چومنے لگ پڑتے. یوسف بھائی چومنے لگ پڑتے، اور بس ہزاروں قطار آنسو تھے، اور اس کے علاوہ مطلب کنڈیشن دیکھنے والی تھی ہی نہیں. ہم لوگ پھر اس کے بعد جب جنازہ لے کے وہاں سے نکلے تو لاسٹ پہ جو ہم نے مومنٹ دیکھا نا وہ بڑا ہی عجیب تھا. وہ یہ تھا کہ مولانا یوسف صاحب کے جو بیٹے ہیں محمد حسن، سال سوا سال 1.5 سال کے وہ لگ رہے تھے، تو یوسف بھائی نے کہا کہ حسن کو لے کے آؤ. تو وہ جب حسن کو لے کے آئے تو وہ مولانا طارق جمیل صاحب کو پوچھا کہ حسن چاچو کدھر ہے؟ تو وہ چھوٹا بیٹا تھا، اس نے یوں اشارہ کیا کہ یہ چاچو ہے. اس وقت جو بلک بلک کے لوگ روئے ہیں، اور وہ بڑا ہی عجیب دردناک قسم کا منظر تھا. خیر اس کے بعد ہم جنازہ اٹھا کے جنازگاہ میں لے کے آئے ہیں، اور مولانا کو اللہ نے بڑی ہمت دی ہے، بڑا مقام دیا ہے. بڑے صبر میں تھے، اتنا زبردست بیان، وہ لوگوں کو صبر کی تلقین کر رہے ہیں جن کا جوان بیٹا چلا گیا. تو یہ ساری صورتحال تھی وہاں پہ. یہ تھی جو صورتحال جو بذات خود جو شخص وہاں پہ موجود تھے. تو یہ میرے خیال میں زیادہ کریڈیبل ہے، کیونکہ انہوں نے خود دیکھا ہے ساری چیزیں، بجائے اس کے کہ ہم کسی بھی بات کے اوپر بغیر دیکھے سوچے سمجھے جو ہے نا وہ اس کے اوپر زبان درازی کرنا شروع کر دیں. سوشل میڈیا کے اوپر طرح طرح کے لوگ جو ہیں وہ اس کے اوپر امپریشن دے رہے ہیں، کچھ لوگ اس کے اوپر خوشی تک منا رہے ہیں. خدا کا خوف کریں، کس سچویشن میں آپ کے بھی بچے ہیں، آپ بھی والدین ہیں، آپ اس دکھ کا اندازہ لگائیں کہ وہ اس کس قدر دکھ کے اندر ہوں گے، اور انہوں نے کس طرح سے اپنے سارے جوان بیٹے کے جو ہے وہ سسٹم کو اور ان کی سارے جو بھی ان کی تقریبات ان کو ادا کیا ہوگا. تو خدا کا خوف کیا کریں. کسی بھی طرح کی لب کشائی سے بہتر تھوڑا سا یہ ہے کہ آپ اس کے بارے میں تحقیقات کر لیں، جان لیں، خود جا کے دیکھ لیں کہ سچویشن کیا تھی اور کس طرح سے انہوں نے اس کو مینیج کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے، اور اس طرح کی سچویشن کے اوپر مولانا طارق جمیل صاحب کے لیے خصوصی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید صبر اور استقامت عطا فرمائے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.